सदर साहब इजाज़त, आपके सामने बैठ के पढ़ना समझ लो बहुत हिम्मत चाहिए, क्योंकि अब उस्ताद तो है नहीं डॉक्टर रत्ना साहब, लेकिन आप उनके हम लोगों के करीब आपने वक्त गुजारा है। जी जी, उनसे काफ़ी वास्ता रहा था, उनसे और वो किशन कुमार जी साहब उनके साथ कृष्ण कुमार जी जी। बाकी अभी जो दिन आगे आप आए मेरे ख्याल से एक नहीं, मन वहाँ मेरा नहीं जाना वो मन हुआ वो चंदी में मुलाकात नौचंदी। काफी करीब से जो शहर है। जी। 4 मिनटों से अपने सफर का आगाज करता हूँ। जहाँ पे बैठना था हम वहीं पे बैठ गए, बैठना था हम वहीं पे बैठ गए, जुड़े हुए थे जमी से, जमी पे बैठ गए। अरे रवीश भाई क्या जुड़े कहना हुए थे है? जमी से, जमी पे बैठ गए। हमारे नाम का बैनर जहाँ लगाया गया, हमारे नाम का हमारे नाम का बैनर जहाँ लगाया गया, बहुत से लोग तो आकर वहीं पे बैठ गए। क्या कहना है? जिंदाबाद बहुत से लोग तो आकर वहीं पे बैठ गए। नींद में सोचना ख्वाबों की तरह होता है, नींद में सोचना ख्वाबों की तरह होता है। हिज्र का लम्हा भी बरसों की तरह होता है, हिज्र का लम्हा भी बरसों की तरह होता है। वो अंधेरा भी उजालों की तरह होता है, वो अंधेरा भी उजालों की तरह होता है। आदमी इश्क में बच्चों की तरह होता है, वो उजाला भी अंधेरों की तरह होता है। आदमी इश्क में बच्चों की तरह होता है। बाद मेहनत के मिले पैसों की मत पूछ खुशी, बाद मेहनत के मिले पैसों की मत पूछ खुशी। वो रुपया भी करोड़ों की तरह भाई क्या कहना है? वाह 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 वाह। वो रुपया भी करोड़ों की तरह क्या होता कहना है। है? और लोग पागल हैं महाराज बताते हैं इसे, लोग पागल हैं महाराज बताते हैं इसे। इश्क हारे हुए घोड़ों की भाई तरह, क्या कहना है? लोग पागल हैं महाराज बताते हैं इसे। इश्क हारे हुए घोड़ों की तरह होता है। बिकने के बाद भी हमें कीमत नहीं मिली, बिकने के बाद भी हमें कीमत नहीं मिली। तेरी तरफ से हमको मोहब्बत नहीं, बहुत शुक्रिया। तेरी तरफ से हमको मोहब्बत नहीं मिली। यूं तो मिली है हमको जहां भर की नेमतें, सही भाई, यूं तो मिली है हमको जहां भर की नेमतें। हमको हमारे घर से ही इज्जत नहीं, यूं तो मिली है हमको जहां भर की नेमतें। फैजान भाई, हमको हमारे घर से ही इज्जत नहीं मिली। और हमने तुम्हारे साथ सिला रहमी की मगर, हमने तुम्हारे साथ सिला रहमी की मगर हमको तुम्हारी ओर से राहत नहीं भाई मिली। क्या कहना है? भाई वाह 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 वाह। हमने तुम्हारे साथ सिला रहमी की मगर हमको तुम्हारी ओर से राहत नहीं मिली। और हम गर्दिशों दस्तों गिरेबा रहे मगर, हम बहुत शुक्रिया। हम गर्दिशों दस्तों गिरेबा रहे मगर तुमको भी याद करने की भाई फुर्सत क्या नहीं, कहना है? भाई वाह भाई वाह। तुमको भी वाह याद भाई वाह, करने रवीश की भाई। फुर्सत नहीं मिली। और हम बदनसीब लोग करे भी तो क्या करें, हम बदनसीब लोग करे भी तो क्या करें। हमको फरेबो मक्र की खसलत नहीं मिली, हमको फरेबो मक्र की खसलत नहीं मिली। और फिर उस नहीफ शख्स को हिम्मत खुदा ने दी, फिर उस नहीफ शख्स को हिम्मत खुदा ने दी। अपनों से भी जब उसको बसीरत भाई नहीं क्या मिली, कहना है? वाह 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 वाह। अपनों से भी जब उसको बसीरत बहुत नहीं अच्छा है मिली। भाई, वाह, जी वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। दो जते क्रिया को बोलता है। एक दूसरे से कह रहे थे बच्चे कान में, भाई क्या कहना है रवीश भाई? एक दूसरे से कह रहे थे बच्चे कान में, इतने कठिन सवाल मिले इम्तिहान में। एक दूसरे से कह रहे थे बच्चे कान में, इतने कठिन सवाल मिले इम्तिहान में। दोनों ही अपनी अपनी जिदों पर अड़े रहे, दोनों ही अपनी अपनी जिदों पर अड़े रहे। दोनों वजूद फेंके गए खाकदान में, भाई क्या कहना है? भाई दोनों ही अपनी अपनी जिदों पर अड़े रहे।
دونوں وجود پھینکے گئے خاکدان میں، ہم ایسے خال مست دیوانوں کی خیر ہو، ہم ایسے خال مست دیوانوں کی خیر ہو، ہم کو خدا نے رکھا ہے اپنی امان میں، کیا کہنا ہے؟ ہم کو خدا نے رکھا ہے اپنی امان میں، اور کہنے کو ساتھ ساتھ ہیں ایک دوسرے کے ہم، کہنے کو ساتھ ساتھ ہیں ایک دوسرے کے ہم، نفرت پنپ رہی ہے مگر درمیان میں، کیا کہنا ہے رمیز بھائی؟ زندہ باد رمیز بھائی، زندہ باد۔ کہنے کو ساتھ ساتھ ہیں ایک دوسرے کے ہم، کیا کہنا ہے بھائی؟ نفرت پنپ رہی ہے مگر درمیان اچھا شعر ہے، میں۔ اچھا شعر ہے، بہت بڑا شعر ہے بھائی۔ اور تھوڑے سے اختلاف پہ وہ تو چلا گیا، تھوڑے سے اختلاف پہ وہ تو چلا گیا، آسیب پیدا ہو گئے خالی مکان۔ کیا کہنا ہے؟ غزل کا فرمائش ہے ہماری تو۔ کئی دن سے تجھے ملنے کا دن رکھا ہوا ہے، کئی دن سے تجھے ملنے کا دن رکھا ہوا ہے، کہ جیسے پاس بھوکے کے کسی کئی دن سے تجھے ملنے کا دن رکھا ہوا ہے، کہ جیسے پاس بھوکے کے ٹفن رکھا ہوا ہے، مجھے امید ہے آسانیاں بھی ہوں گی حاصل، مجھے امید ہے آسانیاں بھی ہوں گی حاصل، ابھی قسمت میں ہر ایک پل کٹھن رکھا ہوا ہے، ابھی قسمت میں ہر ایک پل کٹھن رکھا ہوا ہے، اور میرے اشکوں میں اب تو خون سا آنے لگا ہے، میرے اشکوں میں اب تو خون سا آنے لگا ہے، میری آنکھوں میں جیسے آلپن رکھا ہوا ہے، میری آنکھوں میں جیسے آلپن رکھا ہوا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ظاہر نہیں رہا کبھی باطن نہیں رہا، کیا کہنا ہے؟ ظاہر نہیں رہا کبھی باطن نہیں رہا، یعنی وہ لمحہ بھر بھی میرے بن نہیں رہا، یعنی وہ لمحہ بھر بھی میرے بن نہیں رہا، مدت سے گھس رہا ہوں چراغ حیات کو، مدت سے گھس رہا ہوں چراغ حیات کو، شاید میرے چراغ میں اب جن نہیں، کیا کہنا ہے؟ زندہ باد بھائی، مدت سے گھس رہا ہوں چراغ حیات کو، شاید میرے چراغ میں اب جن نہیں رہا، اور اس نے تو کل بھی چین سے سو کے گزاری رات، اس نے تو کل بھی چین سے سو کے گزاری رات، لیکن میرا تو آج بھی دن دن نہیں رہا، اس نے تو کل بھی چین سے سو کے گزاری رات، لیکن میرا تو آج بھی دن دن نہیں رہا، اور واجب ہے بیٹیوں کا بھی حق جائیداد میں، واجب ہے بیٹیوں کا بھی حق جائیداد میں، لیکن وہ باپ بیٹیوں کو گن نہیں رہا، لیکن وہ باپ بیٹیوں کو گن نہیں رہا، اور اب تو ہمارے ساتھ صلہ رحمیاں برت، اب تو ہمارے ساتھ صلہ رحمیاں برت، اب تو ہمارے بیچ میں لیکن نہیں رہا، اب تو ہمارے ساتھ صلہ رحمیاں برت، اب تو ہمارے بیچ میں لیکن نہیں رہا۔ شیر کا زاویہ بدل دوں گا، دیکھنا واقعہ بدل دوں گا، تو لگاتا رہے گا اندازے اور میں قافیہ بدل دوں گا، شیر کا زاویہ بدل دوں گا، دیکھنا واقعہ بدل دوں گا، تو لگاتا رہے گا اندازے اور میں قافیہ بدل دوں گا، مرکزی چوک میں بلاؤں گا اسے، مرکزی چوک میں بلاؤں گا اسے، اور پھر دائرہ بدل دوں گا، کیا کہنا ہے یار؟ کیا کہنا ہے؟ پھر دائرہ بدل، مرکزی چوک میں بلاؤں گا اور پھر دائرہ بدل دوں گا۔ دولت گریہ کو بیکار نہ ہونے دیں گے، دولت گریہ کو بیکار نہ ہونے دیں گے، یعنی ہم اشکوں کو مسمار نہ ہونے دیں گے، یعنی ہم اشکوں کو مسمار نہ ہونے دیں گے، تیری دہلیز پہ رکھ آئے ہیں آنکھیں اپنی، تیری دہلیز پہ رکھ آئے ہیں آنکھیں اپنی،
ہم کسی کو تیرا دیدار نہ ہونے دیں گے واہ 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 تیری دہلیز پہ لگوائے ہیں اچھا ہم کسی کو تیرا دیدار نہ ہونے دیں گے اور ہونے دیں گے نہ کسی طور تجھے گرد آلود ہونے دیں گے نہ کسی طور تجھے گرد آلود ایسے ویسوں کا طلبگار بھائی کیا کہنا ہے بھائی زندہ باد ایسے ویسوں کا طلبگار نہ ہونے دیں گے اچھا اور شعر ہم محبت کی دکان کھولیں گے ہر گاؤں میں بہت اچھا شعر ہے ہم محبت کی دکان کھولیں گے ہر گاؤں میں تیری نفرت کا یہ ویاپار نہ ہونے دیں گے ہم محبت کی دکان کھولیں گے ہر گاؤں میں تیری نفرت کا یہ ویاپار نہ ہونے دیں گے ہم تیرے خواب کی عظمت کو رکھیں گے قائم ہم تیرے خواب کی عظمت کو رکھیں گے قائم ہم تجھے نیند سے بیدار نہ ہونے دیں گے ہم تجھے نیند سے بیدار نہ ہونے دیں گے ہم ہیں معصوم نظر حسن کی ملکہ ہیں آپ ہم ہیں معصوم نظر حسن کی ملکہ ہیں آپ ہم نگاہوں کو فسوکار نہ ہونے دیں گے ہم نگاہوں کو فسوکار نہ ہونے دیں گے استقامت سے تیرے ساتھ رہیں گے لیکن استقامت سے تیرے ساتھ رہیں گے لیکن اپنا میلہ کبھی معیار نہ ہونے دیں گے اپنا میلہ کبھی معیار نہ ہونے دیں گے اور حلقہ بندی میں محبت کی رکھیں گے تم کو حلقہ بندی میں محبت کی رکھیں گے تم کو ہم اگر عشق میں بیمار نہ ہونے دیں گے